نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى صدق الله وصدق رسوله النبي الأمين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما محبت سے بآواز بلند درود پاک حمد و صلات کے بعد انتہائی واجب الاحترام بزرگوں بھائیوں اور عزیز دوستوں اسٹیج کی زینت جملہ حفاظ کرام قرہ اعظم نعت خوانان شیریں لسان نقیب محفل بالخصوص زینت القرا حضرت قبلہ قاری محمد حبیب اللہ چشتی صاحب دامت برکات ملالیہ میزبانان محفل جناب چودھری شفاقت علی ججا صاحب اور ان کے برادر اصغر جناب صوفی رفاقت علی مجددی صاحب اللہ تعالیٰ میزبانان محفل کی اس کاوش و کوشش کو اپنی اور اپنے محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ مقدسہ میں شرف قبولیت سے ہمکنار فرمائے. آج کی یہ محفل عرص پاک کے اعتبار سے جامع مسجد نور مصطفیٰ نائی والا کے اندر انعقاد پذیر ہے. آپ جانتے ہیں کہ آپ کی اسی بستی کے قرب کے اندر بالکل قریب ایک شخصیت لیٹی ہے, آرام فرما ہے, جن کا نام نامی اسم گرامی زبدۃ العارفین فخر الکاملین زینۃ الصالحین حضرت پیر سید فیض علی شاہ رحمۃ اللہ تعالی علیہ المعروف حجرے والی سرکار. نام بھی آپ کا فیض علی اور آپ کا فیض جو ہے وہ بھی عام ہے, صرف ہمارے لیے نہیں, اس علاقے کے لیے نہیں, شہر سیالکوٹ کے لیے نہیں, بلکہ پورے پنجاب کے اندر, پنجاب سے بھی باہر تک آپ کا فیض جاری ہے. ہم نے سنا کہ کراچی تک لوگ یہاں آتے ہیں جن کو جلد کی امراض ہوتی ہیں, خون کے اندر حدت آ جائے, خون کے اندر گرمی آ جائے, پھوڑے پھنسی, جلد کی کوئی بھی مرض ہو, بس اس کا یہاں آنا ہے, آ کے مٹی جسم پہ مل کے نہا لے یا یہاں پانی سے نہا لے, خالی کے کائنات اس کو شفا دے دیتا ہے. کچھ کھانے کی ضرورت نہیں, کوئی چرایتا نہیں پینا, کوئی نیم نہیں پینی, کوئی یہ وہ, کوئی لمبا چوڑا علاج نہیں, بس یہاں آ جاؤ. حقیقت میں یہ اہل نظر کسی نہ کسی بہانے اپنے قدموں میں بلا لیتے ہیں, اور پھر جو عقیدت لے کے, محبت لے کے, الفت لے کے, چاہت لے کے, درد لے کے, پیار لے کے, عشق لے کے قدموں میں حاضر ہو جاتا ہے, پھر اس کی بگڑی بنتی چلی جاتی ہے. ان کا آج سالانہ اس سے پاک, سالانہ اس سے پاک. وجہ کیا ہے؟ کتنے لوگ یہاں سے چلتے نظر آتے ہیں روزانہ, ادھر سے کوئی فوت ہو گیا, کوئی ادھر فوت ہو گیا, مگر عرس کسی کسی کا ہوتا ہے. میں نے بس وجہ بتانی ہے آپ کو کہ عرس ہر کسی کا نہیں ہوتا, اور جن کا ہوتا ہے کیوں ہوتا ہے. آپ کی توجہ ہوگی تو بات آپ کے ذہنوں میں اتر جائے گی. خالق کائنات نے فرمایا واتخذوا من مقام ابراہیم مصلی, پہلا پارہ سورۃ البقرہ اور اس کی ایک آیت شریفہ کا ایک حصہ, واتخذوا من مقام ابراہیم مصلی, فرمایا اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کے کھڑے ہونے کی جگہ کو مصلی بنا لو. بھائی توجہ ہے کر صاحب, حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے کھڑے ہونے کی جگہ کو مصلی بنا لو, جائے نماز بنا لو. حضرت ابراہیم کون ہے؟ اللہ کے خلیل,
کون حضرت ابراہیم میرے آقا کے جد امجد؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے کھڑے ہونے کی جگہ کو مصلی بنا لو. وہ جگہ کون سی ہے؟ حاجی جنہوں نے حج کیا ہے یا عمرہ کیا ہے وہ جانتے ہیں خانہ کعبہ کے بالکل قریب کے اندر ایک ایسا مقام جو دکھائی بھی دیتا ہے اور اس کے اندر دو قدموں کے نشان ہیں. ایک پتھر ہے جس پر دو قدموں کے نشان ہیں. اس پتھر کو مقام ابراہیم کہتے ہیں اور مقام ابراہیم اس لیے کہتے ہیں کہ حضرت ابراہیم اس پتھر پہ کھڑے ہوئے تھے اور جب کھڑے ہوئے تھے تو آپ کے قدموں کے نشان اس پتھر میں پیوست ہو گئے تھے. اسی کو مقام ابراہیم کہتے ہیں اور اسی کے بارے خالق کا قرآن کہتا ہے وَاتَّخِذُوا مِن مَقَامِ عِبْرَاهِيمَ مُصَلَّى کہ ابراہیم کے کھڑے ہونے کی جگہ کو مصلی بنا. وجہ کیا ہے؟ وجہ کیا ہے کہ اس مقام کو مصلی بنا لو، اس کے قریب جا کے نفل پڑھو، اس کے قریب جا کے نماز پڑھو. وجہ کیا ہے؟ اس پتھر کو یہ مقام کیسے ملا؟ بس یہ مسئلہ آپ کی سمجھ میں آ گیا تو دوسرا مسئلہ خود بخود سمجھ میں آئے گا کہ اہل اللہ کا عرس کیوں ہوتا ہے، اہل اللہ کے آستانوں پہ ہجوم کیوں ہوتا ہے، اہل اللہ کے آستانوں پہ لوگوں کا اجتماع کیوں ہوتا ہے، اہل اللہ کی بارگاہ میں لوگ جمع کیوں ہوتے ہیں، دن اور رات میلہ کیوں لگا رہتا ہے. پھر اس مسئلے کی بھی سمجھ آتی چلی جائے گی. وَاتَّخِذُوا مِن مَقَامِ عِبْرَاهِيمَ مُصَلَّى، ابراہیم کے کھڑے ہونے کی جگہ کو مصلی بنا لو. بھئی وہ ایک پتھر ہے، پتھر کی تعظیم کرائی جا رہی ہے، پتھر کا ادب کرایا جا رہا ہے، پتھر کے پاس جا کے نماز پڑھنے کا حکم خداوندی ہے. آخر وجہ کیا ہے؟ ریزن کیا ہے؟ آؤ سنو. وہ پتھر جس مقام پر اللہ کے خلیل کے قدموں کا نشان پیوست ہے، وہ پتھر عام نہیں بلکہ وہ پتھر جنت سے آیا تھا. خود نہیں آیا تھا، جبریل لے کے آئے تھے، خود لے کے نہیں آئے تھے، اللہ کے اذن سے لے کے آئے تھے. کیوں لے کے آئے تھے؟ حقیقت یہ تھی خانہ کعبہ کی دیواروں کو اٹھایا جا رہا تھا، تعمیر نو کا سلسلہ جاری تھا، خانہ کعبہ کی دیواریں بن رہی تھیں. بنانے والا کون تھا؟ اللہ کا خلیل تھا. معاون کون تھا؟ لگتے جگر صاحب زیادہ اسماعیل تھے. دونوں باپ بیٹا نبی، مزدوری بھی نبی کر رہا ہے، کام بھی نبی کر رہا ہے، سامان دینے والا بھی نبی، دیوار اٹھانے والا بھی نبی. اللہ کے حکم سے خانہ کعبہ بن رہا تھا، دیوار بنتی چلی گئی. جب گرفت سے اوپر جانے لگی تو ظاہر ہے جب اوپر جانا ہو تو یہاں ہم گو کا سامان کرتے ہیں، اس کو باندھتے ہیں تاکہ ہمارے جو معمار ہیں، جو مستری ہیں، وہ اس کے اوپر چڑھ کے بلندی تک لے جائیں. بس دیوار جب گرفت سے اوپر جانے لگی اللہ کے خلیل کے لیے مشکل پیدا ہو گئی. خالق کائنات نے جبریل کو آواز دی، جبریل عرض کی ہاں رب جلیل، فرمایا میرے خلیل کی بارگاہ میں چلے جاؤ اور یہ پتھر لے جاؤ، خلیل کی بارگاہ میں پیش کرو. حضرت جبریل امین جنت میں گئے، پتھر لائے اللہ کے خلیل کی بارگاہ میں، پتھر پیش کیا، عرض کی حضور اس پتھر پہ کھڑے ہو جاؤ، جیسے آپ کو اونچا ہونے کی ضرورت پیش آ جائے تو اس کو حکم دو. اللہ کا خلیل اس پتھر پہ کھڑا ہو جاتا ہے. جب بلند ہونا مقصود تھا پتھر کو فرماتے اے پتھر اونچا ہو جا، جب نیچے آنا مقصود ہوتا فرماتے پتھر نیچے آ جا. وہ پتھر ہے کیونکہ اس نے اللہ کے خلیل کا ادب کیا، اللہ کے خلیل کی تعظیم کی، اللہ کے خلیل کا احترام کیا. اللہ کے خلیل نے فرمایا اونچا ہو جا، وہ اونچا ہو گیا. فرمایا پست ہو جا، پست ہو گیا. وہ اللہ کے خلیل کی تابعداری کرتا رہا، فرما برداری کرتا رہا، تعظیم کرتا رہا، ادب کرتا رہا، احترام کرتا رہا، کہنا مانتا رہا. خالق کائنات نے اپنے خلیل کا ادب کرنے والے کو پھر مقام یہ دیا، او پتھر تو پتھر ہے لیکن تو نے میرے پیارے کا ادب کیا ہے، جات کے بعد مرتے خلل ہو تو چلا جائے گا، تیرے پاس لوگوں کا ہجوم رہے گا، لوگوں کا اجتماع رہے گا، کسی حاجی کا حج قبول نہیں ہوگا جب تک تیرے پاس آ کر دوگانا ادا نہیں کرے گا، کسی معتمر کا
उमरा कबूल नहीं होगा जब तेरे पास आके अपना सर नहीं झुकाएगा। ये एजाज तुझे इसलिए देते हैं कि तूने मेरे प्यारे खलील का अदब किया है, प्यारे खलील का अदब किया है। पत्थर हो और अदब करे तो मर जाए खलायक हो जाए, पत्थर हो के अदब करे तो लोगों का महबूब नजर हो जाए, मखलूक खुदा का महबूब हो जाए तो पता ये चला ए हजरत इंसान वो तो पत्थर है, वो तो पत्थर है और तू इंसान अशरफुल मखलूकात। पत्थर के पास अकल नहीं है, तेरे पास अकल भी है, तेरे पास सहम भी है, तेरे पास इदराक भी है, तेरे पास शऊर भी है और उस पत्थर से सबक ले ले। पत्थर होके अदब करता है, मर जाए खलायक हो जाता है। ए इंसान आ तू भी अल्लाह के नबी का अदब कर, अल्लाह के नबी की ताजीम कर, अल्लाह के नबी का इहतराम कर, अल्लाह के नबी की पैरवी कर, अल्लाह के नबी की इताअत कर, अल्लाह के नबी का काबिल इत्तेबा कर ताकि तू भी मर जाए खलायक होता चला। अब सवाल यह है अहलुल्लाह का जिक्र बाकी क्यों रह गया, आम लोगों का जिक्र नहीं होता? अहलुल्लाह के एराज क्यों मनाए जाते हैं? अहलुल्लाह का उर्स क्यों होता है? अहलुल्लाह के यौम विसाल पर लोगों का हुजूम क्यों होता है? अहलुल्लाह के आस्थानों पर लोगों का इस्तेमाल क्यों होता है? इसीलिए होता है कि अहलुल्लाह इबादत करते रहे अल्लाह की रजा के लिए, अल्लाह की खुशनूदी के लिए। अहलुल्लाह ने अल्लाह का जिक्र किया, सुबह जिक्र किया तो अल्लाह का, दोपहर जिक्र किया तो अल्लाह का, रात जिक्र किया तो अल्लाह का, खलवत में जिक्र किया तो अल्लाह का, जलवत में जिक्र किया तो अल्लाह का, सफर में जिक्र किया तो अल्लाह का, हजर में जिक्र किया तो अल्लाह का, अरे घर के अंदर जिक्र किया तो अल्लाह का, बाहर जिक्र किया तो अल्लाह का, मस्जिद में जिक्र किया तो अल्लाह का, और सफर में जिक्र किया तो अल्लाह का, वक्त में जिक्र किया तो अल्लाह का। वो हर आन हर लम्हा हर घड़ी हर साथ जिक्र खुदा में मशहूर रहे, और जिक्र किया भी मौला की रजा के लिए, जिक्र किया भी मौला की खुशनूदी के लिए, और हुजूर का इताअत कामिल इत्तबा किया, अदब किया, ताजीम की। जब अल्लाह का जिक्र किया दिल में मोहब्बत मुस्तफा बिठा के, जब अल्लाह का जिक्र किया सीने के अंदर इश्क मुस्तफा बसा के, तो फिर खाली के कायनात ने उन लोगों को चुन लिया और बता दिया कि जो हमारे महबूबों का अदब करता है वो पत्थर हो तो हम मखलूक की निगाह में उसको महबूब बना देते हैं। अरे तुम तो इंसान हो, मेरे महबूब की उम्मती हो, जब तुम मेरे महबूब का अदब करोगे, ताजीम करोगे, एहतराम करोगे, इताअत व फरमाबरदारी करोगे तो जमाना आपके कदमों में आगे झुका करेगा। बस यही वजह है। हजरत पीर सैयद फैज अली शाह रहमतुल्लाह ताला अलैह जो शब रोज रियाजत करते रहे, इबादत करते रहे, जोहद कमाते रहे और तकवा और परहेजगारी की अमादगा बने हुए थे, जब उन्होंने अल्लाह के महबूब का अदब किया, इमामुल अंबिया का अदब किया, अदब करते हुए इताअत की, कामिल इत्तेबा किया, तो खालिक कायनात ने फिर ये मकाम अता फरमाया कि आज जबकि उनके विसाल को सैकड़ों बरस गुजर गए मगर आज बच्चे बच्चे के जुबान पे उनका नाम जारी है, उनका नाम जारी है। एक दूसरी वजह भी समाज फरमा ले, खालिक कायनात ने फरमाया वा रफअना लका ज़िक्रक, और ए महबूब हमने तेरे लिए तेरा जिक्र बुलंद कर दिया। उलमा साहब सुनते रहते हैं माशाल्लाह, तवज्जो तवज्जो इधर रखिए आप, वा रफअना लका ज़िक्रक। अब आप कहेंगे ये तो अजमत मुस्तफ़ा आश्कार हो रही है इस आयत से, भाई अजमत मुस्तफ़ा भी आश्कार हो रही है, अजमत औलिया भी आश्कार हो रही है, वो कैसे? फरमाया वा रफअना लका ज़िक्रक, और ऐ महबूब हमने तेरे लिए तेरा जिक्र बुलंद कर दिया। उलमा फरमाते हैं खालिक कायनात ने फरमाया वा रफअना लका ज़िक्रक, ये लफ्ज लका क्या है? लका का जो लफ्ज है अरबी ग्रामर के एतबार से मिल्कियत के लिए आता है,
جب کسی کو مختار بنانا مقصود ہو، کسی کو اختیار کامل دینا مقصود ہو، تو اس وقت لفظ اللہ کا استعمال کیا جاتا ہے. یعنی اللہ تعالیٰ یہ بھی فرما دیتا، ورفعنا ذکرک، اور ہم نے تیرا ذکر بلند کر دیا تو بات تو مکمل تھی، لیکن فرمایا ورفعنا لک ذکرک، محبوب تیرے لیے تیرا ذکر بلند کیا. اب اس کے علماء نے کئی معنی بیان کیے، ایک تو محبوب تیری رضا کے لیے، تجھے راضی کرنے کے لیے، تیری خوشنودی کے لیے، تیری منشا کے لیے ہم نے تیرا ذکر بلند کیا. اور علماء فرماتے ہیں دوسری اس کی وجہ یہ ہے کہ اے محبوب، خالق کائنات نے فرمایا اے محبوب ہم نے تیرے لیے تیرا ذکر بلند کر دیا، یعنی تجھے تیرے ذکر کا مالک بنا دیا، مختار بنا دیا. معنی یہ ہوا، خالق کائنات کو بتانا یہ مقصود ہے، ورفعنا لک ذکرک، اے محبوب ہم نے تیرے لیے تیرا ذکر بلند کر دیا. محبوب تیرے نام کا ڈنکا تو ہم نے بجا رکھا ہے، تیرے نام کا پرچم ہم نے لہرا رکھا ہے، جگہ جگہ، کریا کریا، گلی گلی، نگر نگر، ڈگر ڈگر، ملک با ملک، یہاں تک کہ عرشی بھی تیرا ذکر کر رہے ہیں، فرشی بھی تیرا ذکر کر رہے ہیں، پورو گلما بھی تیرا ذکر کر رہے ہیں، مشارق و مغارب بھی تیرا ذکر کر رہے ہیں، شمال و جنوب والے بھی تیرا ذکر کر رہے ہیں، کائنات کے جو سماوی کے اندر جو جو کچھ موجود ہے وہ تیرے ذکر کے اندر رتب اللسان ہے. مگر محبوب ورفعنا لک ذکرک، جو ذکر کرے گا تیرا، تیرے ذکر کی وجہ سے ہم اس کے ذکر کو بھی بلندی عطا فرماتے چلے جائیں. تو سید فیض علی شاہ صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ صاحب عرس یہ حضور کا ذکر کرتے تھے، حضور کے رخ بدعا کا ذکر کرتے تھے، زلف پری کا ذکر کرتے تھے، رخسار اقدس کا ذکر کیا کرتے تھے، آقا کی جبین سعادت کا ذکر کیا کرتے تھے، حضور کے کمالات، موجات، خصائل، اوصاف کا ذکر کیا کرتے تھے. جب ساری زندگی وہ حضور کا ذکر کرتے رہے، ذکر مصطفیٰ کی وجہ سے، اللہ نے پھر ان کے ذکر کو دوام اور ہمیشہ کے عطا فرما دیا. یہ وجہ ہے کہ اولیاء کا عرس کیوں ہوتا ہے اور ان کا ذکر کیوں ہوتا ہے. لہذا اگر آپ بھی چاہتے ہو کہ معاشرے میں وقار پیدا ہو، معاشرے میں عزت پیدا ہو، لوگ تمہاری تعظیم کریں، لوگ تمہارا ادب کریں، تمہارے مرنے کے بعد تمہارا ذکر کریں، تو آؤ اپنے دل کے اندر عشق مصطفیٰ پیدا کرو، محبت مصطفیٰ پیدا کرو، درد مصطفیٰ پیدا کرو، الفت و چاہت مصطفیٰ پیدا کرو. جب ہمارا سینہ عشق مصطفیٰ کا گنجینہ ہو جائے گا تو پھر انشاءاللہ ہم زندہ بھی رہیں گے تو شان سے، مریں گے شان سے، اٹھیں گے شان سے، اور جب حشر کا میدان ہوگا پھر بھی ہماری شان ہوگی. لیکن ہماری اپنی کوئی وجہ نہیں، وجہ ذات مصطفیٰ، وجہ ذات مصطفیٰ. لہذا وہ کسی شاعر نے کہا تھا، عشق سرکار کی ایک شمع جلال ہو دل میں، عشق سرکار کی بس ایک شمع جلال ہو دل میں، بعد مرنے کے لحد میں بھی اجالا ہوگا. عشق سرکار کی ایک شمع جلال ہو دل میں، بعد مرنے کے یعنی مر جانے کے بعد لحد میں بھی یعنی قبر میں پھر روشنی روشنی ہوگی. عشق سرکار کی ایک شمع جلال ہو دل میں، بعد مرنے کے لحد میں بھی اجالا ہوگا، اور ذہنوں کی تیرگی کا مداوع اسی میں ہے. یہ مصرع تھوڑا مشکل ہے، میں علماء کے لیے نہیں آپ کے لیے تھوڑا آسان کرتا ہوں. ذہنوں کی تیرگی کا مداوع اسی میں، تیرگی کہتے ہیں اندھیرے کو، اندھیرا، تاریخ، تیرگی میں نے تاریخی، اندھیرا. ذہنوں کی تیرگی کا مداوع یعنی علاج اسی میں ہے. یعنی ہمارے ذہنوں میں جو آج کل اندھیرے چھا گئے ہیں، اب اس کا مداوع، اس کا علاج کیا ہے؟ دیکھیں شاعر کا تخیل اور شاعر کی سوچ، کوئی اپنے دماغ کو صحیح کرنے کے لیے کبھی کسی ڈاکٹر کے پاس جاتا ہے، کبھی طبیب کے پاس جاتا ہے، کبھی کہیں کہیں مارا مارا پھر رہا ہے. شاعر نے کہا دماغی امراض رکھتے ہو تو گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، کہ ذہنوں کی تیرگی کا مداوع اسی میں ہے کہ ہر دل میں شمع عشق محمد جلائی جائے، ہر دل میں شمع عشق محمد جلائی جائے. سرکار کے نام کی شمع دل میں آپ جلا لو، ساری بیماریاں دفع ہوتی چلی جائیں گی. اللہ تعالیٰ میری اور آپ کی اس حاضری کو قبول فرمائے. میں مبارکباد پیش کرتا ہوں جناب چوری شفاقت علی جج صاحب کو،
ان کے برادر اصغر صوفی رفاقت علی مجدد صاحب کو جنہوں نے ہر سال کی طرح اس سال بھی اپنی پوری عقیدت اور محبت کا ثبوت دیتے ہوئے اس مرد با خدا حضرت پیر سید فیض علی شاہ رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے دن کو منایا. اللہ تعالیٰ ان کو برکتیں عطا فرمائے اور دن دگنی لا چگنی ترقی عطا فرمائے, ان کے مال جان اولاد کی حفاظت فرمائے. وما علی الا البلاغ المبین.